वेलकम बैक नाज़रीन। अचो प्रोग्राम के सिलसिले के अॻिते वधायूं, गुफ़्तगू कयूं था मुल्क के सियासी मंज़रनामे ते इल्ज़ामनि, गिरफ़्तारियुनि, ज़मानतुनि ऐं कोर्टुनि जे मामले में जेके आहिनि नोटिस जो मामला पंहिंजी जाइ ते हलनि था। हालांकि जीअं वक़फ़े ते वञण खां पहिरियों मूं ॿुधायो पए त जेको पेशावर सान्हे जो दर्द जेको आहे उहो अञा ताईं जेको आहे पूरे मुल्क जे अंदरि उहो ताज़ो बीठो आहे ऐं उन हवाले सां जेको माण्हू अवाम खे जेका एक्सपेक्टेशन हुई हिकिड़े हुकूमती सतह जे फ़ौजी ऐं अस्करी क़यादत जे जेके रद्द अमल जी जेका APS जे साने खां पोइ जेका असांखे नज़र आई हुई, उन तरह जी असांखे तोड़े जो ज़ाहिर में कुझु नज़र नथो अचे, उन तरह जी का वॾो रद्द अमल नज़र नथो अचे। पर बहरहाल कमु उन ते हले पियो ऐं मुख़्तलिफ़ जॻहियुनि ते मुख़्तलिफ़ फोरम्स ते उहो डिस्कशन्स हलनि पिया, उन लाइ हिकमत अमली जूं ॻाल्हियूं थियनि पियूं। ऐं साॻे वक़्तु ॿिए तरफ़ वरी जॾहिं माली बहरान जे हवाले सां IMF जो वफ़द ऐं उन सां ॻाल्हियूं ऐं उन जा जेके आहिनि रिपरकशन्स जेके आहिनि उन जा जेके आहिनि IMF जे ॻाल्हियुनि जे नतीजे में जेके हुकूमत जेके क़दम खणे पई उन जा जेके बार आहे अवाम जे मथां, उहो हिकिड़ो मौज़ू आहे। पर इमरान ख़ान जॾहिं खां वठी सियासत शुरू कई आहे तॾहिं खां वठी इल्ज़ाम ऐं टैंकर कंटेनर ते बीही कलाकनि जा कलाक जेको आहे उन जे लाइ टीवियुनि जा स्क्रीन मुहैया कया वेंदा हुआ। ऐं उन आदत अॼु ॾींहं ते इमरान ख़ान खे तोड़े हुकूमत में हुयो या हुकूमत खां हाणे ॿाहिरि आहे, उन आदत जेको आहे इमरान ख़ान खे एतिरो करे छॾियो आहे जो रोज़ का न का पंहिंजी तक़रीर करे थो ऐं उन तक़रीर में जेको आहे आएं बाएं शयुनि खे जेको सम्झ में अचे थो पियो उहो करे थो पियो। कॾहिं अमेरिका इमरान ख़ान जे ख़िलाफ़ु हुयो ऐं हुनजी हुकूमत ख़तमु कराई, ऐं पोइ वरी कॾहिं बाजवा ऐं डर्टी हैरी अलाए कहिड़ा कहिड़ा नाला खणी उहो चवंदो हुयो त उहे जेको आहिनि हुनखे हटाइणु चाहिनि था। वरी पोइ चई त शहबाज शरीफ़ ऐं राणा सनाउल्लाह जेके आहिनि उनखे क़तलु करणु चाहिनि था। हाणे वरी आसिफ़ ज़रदारी साहिब ते हुनजा वञी उहो थिया आहिनि। बहरहाल इहो सॼो जेको मंज़रनामो आहे इन जो नतीजो छा थींदो ऐं उनमें वरी जॾहिं इमरान ख़ान सां गॾु शेख रशीद जहिड़ा जेके आहिनि पुराणा जेके आहिनि ॿोलड़िया जेके आहिनि उहे शुरू था थी वञनि त पोइ मामिलो वधीक ख़राबु थी थो वञे। बहरहाल इहे सॼो जेको मंज़रनामो आहे मुल्क जो उहो असांखे किथे खणी वञी दंग कंदो, इन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां हिकु दफ़ो ॿीहर लाहौर मां असांखे जॉइन कयो आहे मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी नामिर तज़ीनगार जनाब शाहीन कुरैशी साहब। कुरैशी साहब सलाम अलैकुम। कुरैशी साहब, किस तरह देखते हैं क्या हो रहा है मुल्क के अंदर? पेशावर का सानहा वो भी हम लोगों को बाकी मामला से तवज्जो हटा के उस तरफ नहीं ला सका। IMF का वफद आया हुआ है और वो जो मुल्क को माली चैलेंजेस दरपेश हैं उसके लिए जो मेजर्स लेने हैं वो भी हमें एक टेबल पे बिठाने के लिए वो मामला भी अहम नहीं है। अभी तक वो जो खान साहब लगे हुए हैं अपने काम में, इल्ज़ाम तराशियों का सिलसिला कभी जो किसी वक्त भी ख़त्म ही नहीं होता जब से इस आदमी ने सियासत शुरू की है। इल्ज़ाम तराशी। मैं तो आज याद कर रहा था कि किसी ज़माने में वो 25 पंक्चर की बात, फलां ने ये कर दिया, चीफ जस्टिस ने वो कर दिया उस वक्त का, और वो चीफ जो अपना उस वक्त का नजम सेठी साहब ने ये कर दिया, फलां TV चैनल ने ये कर दिया। वो वहाँ से शुरू कहानी अपनी मनपसंद कहानी बना लेते हैं, फिर उसको रिपीट करते रहते हैं, फिर आगे चल के मुकर जाते हैं। मैंने तो वो सियासी बात की थी। देखिए अपना फयाज साहब, अब ये चीज़ तो बिल्कुल सामने आ चुकी है। मैं कल की बात करूंगा कि हमारे प्राइवेट चैनल में जिन्हें हम में से चंद जिनको हम कहते हैं कि वो लीडिंग चैनल हैं, मैंने देखा कि इतनी बहरान है कि इदारों में जो है सहाफ़ियों को और कारकुनों को तनख्वाहें भी नहीं दी जा रही, लेकिन कल प्राइम टाइम पे जो है इश्तहारात भी नहीं चलाए गए। इतना लाइव रहने की पहले आदत थी इमरान खान को, अब उनका इस्तेकाक हो गया है कि वो जितना मर्जी लंबा खुतबा दें, जो मर्जी वो उल्टी सीधी तारीख सुनाते रहें, जो मर्जी करते रहें, उन्होंने स्क्रीन से नहीं हटना। वो TV के अंदर घुस गए और उनको नहीं निकाला जा सकता। तो वो उसके लिए रोजाना कोई ना कोई बड़ी एक शरारती और मनफी चीज ढूंढ लेते हैं। कोई कत्ल की, कोई इल्जाम कि मुझे कत्ल किया जा रहा है, मुझे कुछ किया जा रहा है, मीडिया उस पर रद्द अमल लेना शुरू कर देता है।
ان کے پاس اس طرح کے غیر سنجیدہ فواد چودھری جیسے بے تحاشا لوگ ہیں جو یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہم اپنے ملک کی اس جنریشن کو مزید کہاں لے جا رہے ہیں جہاں ضیاء الحق جیسا آدمی اسلام کے نام پر ان کو آلریڈی گمراہ کر کے اور بہت سارا تباہیاں اور نقصان پہنچا چکا ہے، جس کا نتیجہ یہ بھی نکلا کہ جہاد اور دین کو کس طرح سے رانگلی انٹرپریٹ کیا گیا کہ وہ وہاں پہ آج وہ دہشت گرد جو ہیں بن کے ہمارے معصوم لوگوں کی جانیں بھی لے رہے ہیں۔ تو کوئی آدمی پوچھنے والا نہیں ہے کہ لاکھوں لوگ سندھ میں ڈوبے ہوئے تھے اور بلوچستان میں ڈوبے ہوئے تھے سیلاب اور بارشوں کے نتیجے میں، اس آدمی کا کیا کردار ہے؟ وہ لانگ مارچ کہتا رہا، پاکستان کا میڈیا دکھاتا رہا لانگ مارچ، وہ کوئی ان کی بحالی کا پروگرام ہو، امداد کا ہو، وہ تنقید کرتا ہے، وہ بدگمانی پھیلاتا ہے، وہ مایوسی پھیلاتا ہے، ڈسپونڈنسی کرتا ہے۔ وہاں پر ہمارے یہ سانحہ ہو گیا مسجد کے اندر پولیس لائنز کی، اس پہ بات چیت نہیں ہو سکتی، اور وہ آدمی اور طرف لے جاتا ہے کہ جی میں مجھ پہ قتل کا جو ہے پلاننگ ہو رہی ہے، اور کوئی اس کے اندر نہ کوئی ایمپیتھی ہے، نہ کوئی ایک ہمدردی کا جذبہ ہے، نہ کوئی ملک کے عوام کے جو اس مہنگائی میں اور اس بری طرح سے پیچھے میں ہے کہ لوگ 2 وقت کی روٹی کیسے پوری کر رہے ہوں گے۔ گرچہ یہ عالمی سطح پر مہنگائی کے ٹرینڈ اور یہ ساری چیزیں، لیکن پاکستان کے اندر تو ایک اتنی بڑی تعداد جو ہے، کروڑوں لوگوں کو اپنے بچوں کو روٹی کھلانے کا مسئلہ درپیش ہے۔ وہ آدمی آرام سے اپنے ہیٹر لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور لال رنگ کی کرسی پہ بیٹھ کے وہ اپنا ایک پریولیج آدمی کی طرح روز ہی ہیز دی لیوریج کہ وہ روزانہ موضوع بدل دیتے ہیں، اور موضوع سخن ہمارے جو ہیں شام کے پروگرام کا وہ بن جاتا ہے۔ کوئی آدمی یہ نہیں کہہ رہا کہ اس آدمی کا اس ملک کے عوام، ان کے دکھڑے، ان کی تکلیف، یہاں پہ جو حقائق ہیں جس کی ذمہ داری میں وہ بھی اپنے آپ کو ذمہ نہیں بلکہ میجر رول ہے کہ جو اقتصادی بدحالی ہوئی، آئی ایم ایف کے ایگریمنٹ سے وہ کیسے انکاری کر سکتے ہیں کہ ان کے دور میں ہوا، جو وائلیشن ہوئی ان کے آخری دور میں ہوئی، جو انہوں نے جو ہے سبسڈیاں دی اور پیٹرول وغیرہ اور انرجی کے اوپر جو کچھ بھی کیا، تو اس کو کوئی آدمی جو اس معاشرے کے اوریجنل بحران ہیں، جو ایشوز ہیں، نہ پاکستان کا میڈیا کھینچ کے لے کے جاتا ہے، نہ ایک ایلیٹسٹ جو مائنڈ سیٹ کی سائیکی ہے وہ اس کے اوپر کوشچن ریز کرتی ہے کہ یہ بندہ، یہ پاکستان کا ایک سیاسی رہنما ہے، یہ کیا ہے؟ کہ آج یہ دیکھیے کہ بدتمیزی اتنی آ چکی ہے اور کوئی سیریس معاملہ موضوع سخن نہیں بن رہا۔ آپ جو ہیں اقتصادی طور پر کس طرح سے پالیسیاں ترتیب دے کر اب منیمم جو ہے نقصان جو ہے ہو اور میکسیمم سپورٹ جو ہے پیچھے ہوئے طبقے کو ملے۔ قریشی صاحب، لیکن یہ جو آپ سمجھنا، آج کے اس پروگرام میں ہم یہ چاہ رہے ہیں آپ سے کہ یہ جو الزام لگ رہا تھا پہلے اپنا جب وہ لانگ مارچ پہ جو فائرنگ کا واقعہ ہوا تھا، اس وقت تو رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف، اور یہ اب اچانک یہ زرداری صاحب پہ وہی الزام کیسے ڈائیورٹ ہو گیا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پہلے تو انہوں نے سرونگ جو ہے مسلح افواج کے افسروں کو بھی ملوث کیا۔ باجوہ صاحب کو غدار کہہ دینا یا قتل میں ملوث ہونا یا وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا ہونا ان کے لیے بڑی ایک عام سی بات ہو گئی ہے۔ جس طرح آپ دیکھ لیں کہ وہ ایک لیٹسٹ ورژن آف شیخ رشید ہیں، وہی گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں، وہی جو ہے سلیکٹڈ ہیں، وہی تمام چیزیں اپنے منہ سے اعتراف کرنے کی جرت رکھتے ہیں کہ انہیں بتا کر لایا گیا تھا، بعد میں ان کے ساتھ ظلم ہو گیا اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کو جو ہے آئینی طریقے سے ہٹانے کی جو تھی کوشش، اس کو کیا کہتے ہیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس، اس میں ان کی مدد نہیں کی، انہیں جانے سے روکا نہیں گیا۔ تو اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ روزانہ ان کے لیے مذاق بن گیا یہ ملک کہ وہ کل کو کہتے ہیں باجوہ یا ایک نام لے دیں سرونگ جو ہے ملٹری آفیسر کا یا وزیر داخلہ کا اور شہباز شریف وزیر اعظم کا،
آج وہ سوئچ اوور کر کے لے جائیں اور اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ میرے پاس ثبوت ہیں. تو ان کو تو پکڑ کے پوچھا جانا چاہیے کہ آپ ثبوت دیں. اور یہ بالکل جو ہے میرا خیال ہے کہ یہ پنجاب حکومت کی ذمہ داری ہے جب تک کہ یہاں زمان پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہیں پوچھا جائے کہ کل کو خدا نخواستہ کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے تو یہ تو ذمہ داری آئے گی کہ جی وہ آدمی بیٹھا ہوا بتاتا رہا ہے کہ میرے پاس ایویڈنس ہے کہ کس کو پیسے دیے ہیں, کون سے دہشت گرد گروپ کو جو ہے پیسے دیے گئے. تو آج بھی وہ غنی صاحب جو ہیں اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے, سعید غنی, تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اتنا سنجیدہ ہے معاملہ کہ کل کو خدا نخواستہ کچھ ہو جائے تو جو ہے بھٹو فیملی, زرداری فیملی کس طرح اس سے اپنے آپ کو علیحدہ کر سکے گی. تو ایک آدمی کا اس طرح کا لاپرواہ انداز بن چکا ہے کہ وہ دنیا کا کوئی بھی الزام لگا سکتا ہے, وہ امریکہ کے خلاف باتیں کر سکتا ہے, اس کو کوئی پرواہ نہیں کہ ہمارے خارجہ قریشی صاحب جب ہم اور آپ جب ہم اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, ایک شخص جو پاکستان کی ایک بہرحال پولیٹیکل پارٹی کا سربراہ ہے, ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہے, کہ اس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں, اس کی پاپولرٹی کا بیس کہا جاتا ہے اب تک کم نہیں ہو رہا, وہ اتنا ایکسپوز ہو چکا ہے. جس طرح آپ باتیں کر رہے ہیں اس سے تو لگتا ہے کہ وہ ایک جھوٹا آدمی ہے, ایک بہت ہی اپنا فریبی آدمی ہے, جو اور ایک بہت ہی ایسا غیر ذمہ دار آدمی ہے, اور اس غیر ذمہ داری میں ملک دشمنی کی حدیں بھی کراس کر لیتا ہے. اس کے پاس کسی ادارے کے بارے میں کسی بھی ادارے کو ملائن کرنے سے وہ ہٹتا نہیں ہے. ایسا آدمی کو لوگ پھر کیوں اپنا فالو کرتے ہیں؟ اس کی پاپولرٹی کا بیس وہ کیوں ابھی تک انٹیکٹ ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اخلاقی طور پر بھی جو ہے میری ذاتی رائے میں, میں ذاتی فعل نہیں سمجھتا جو آدمی پاکستان کی سیاست, پاکستان کی ثقافت, پاکستان کے اقتصادیت اور تمام ٹوٹیلٹی کے اندر ایون خارجہ امور تک کو انفلوئنس کرتا ہے اور متاثر کرتا ہے, اس کو میں کہوں کہ جی وہ اس کی بیٹی کا کیس اس کا ذاتی کیس ہے. جتنا جو ہے اس کا رول بن چکا ہے, جس طرح وہ سلیکٹ ہو کے پرائم منسٹر بن سکتا ہے, جس طرح وہ جو ہے عثمان بزداروں کے ذریعے صوبے چلا سکتا ہے, جس طرح وہ بھگا دیتا ہے, وہ بشرا بی بی جو ہے وہ غائب ہیں, کوئی میڈیا کے اندر بات نہیں آ رہی کہ وہ کہاں چلی گئیں, جو ہیروں کی انگوٹھیاں اور 5 کیرٹ ہیرا مانگنا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اس میں بالکل صحیح بات کروں گا کہ وہ تو الیکشن آئے گا تو پتہ چلے گا کہ پاپولیرٹی کا گراف کیا ہے. لیکن کیا آپ اس چیز سے انکاری ہیں کہ آج اگر آپ کوئی اسٹیٹسٹک نکال لیں اور کوئی بھی چینل دیکھ لیں, ایون جس کا سر وہ تو چیلنج کرتا ہے, وہ تو چیلنج کرتا ہے, پچھلی مرتبہ اس نے چیلنج کیا, پیپلز پارٹی نے اس کو شکست دی, لیکن نون لیگ ساری سیٹیں اس کے سامنے ہار گئی, ایم کیو ایم کی جو سیٹ تھی وہ ہار گئی, اور جے یو آئی ہار گئی. اب وہ پھر چیلنج کر کے کہہ رہا ہے کہ 33 سیٹوں پہ میں اکیلا کھڑا ہوتا ہوں, آپ میں سے جس نے جتنا مرضی کرنا ہے کر کے دیکھ لیں, میری پاپولرٹی ہر جگہ ہے, اکراس دا کنٹری ہے. وہ تو اب بھی چیلنج کر رہا ہے. آج جنوبی پنجاب کے ایک حلقے سے لوغاری فیملی کو پھر کھڑا کر دیا, آج وہاں سے وہ وڈرا کر گئے ہیں. وہ بالکل جو ہے انپریڈکٹیبل آدمی ہیں, اور انہوں نے ایک بڑا چیپ فارمولا میڈیا میں رہنے کا, موضوع سخن بنانے کا, یو ٹرن لینے کا, بڑی حیران کن بات کر لینے کا, بڑی آڈ بات کر لینے کا, ایسے طریقے کار انہوں نے اپنا لیے ہیں کہ انسان چونک جاتا ہے, اور نتیجتاً کوئی بھی پروگرام 45 منٹ کا ہو وہ اس کو اوائڈ نہیں کرتے. اس وجہ سے ایک رائے عامہ یہ بنائی گئی, اور لوگوں نے انالیٹیکل ہونے کی بجائے, جس طرح ہم جب پرنٹ میڈیا کی بات کرتے ہیں تو کچھ لوگ جو ہیں سرخیاں وہ لگاتے تھے جن کے اندر سنسنی خیزی ہو, اور ایک جو ہوتی ہے پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کے ملک کی سماجی, اقتصادی, معاشی سیاسی صورتحال کیا ہے, اس کو اگنور کیا جاتا ہے. دیکھیے یہ پاکستان کا وہی میڈیا ہے جو آصف علی زرداری جب پریزیڈنٹ تھے اور یوسف رضا گیلانی پرائم منسٹر تھے, اور وہ 18ویں ترمیم جو ہے اور اس طرح کی پاکستان کے آئین کو اور
उस बेसिक दस्तावेज को दुरुस्त कर रहे थे जो एक जमहूरी रूह रखती है। लेकिन यहाँ के प्रोग्राम्स के अंदर ये कहा जाता था कि लोगों को रोटी दो, हमें 18वीं आईनी तरमीम की जरूरत नहीं है, हमें एनएफसी अवार्ड की जरूरत नहीं है। तो जिस मुल्क के अंदर आप क्या बात करेंगे कि एक खिलाड़ी को सिलेक्टर बना दिया गया, आप ये भी तो देखिए कि सहाफत के अंदर किस तरह के लोग बराजमान हैं कि जो पॉलिसी मैटर हों, जो आईनी मैटर हों, उनको नजरअंदाज करते हैं। और वहां पर यानी मैं तो हैरान हूं, मैं समझने से कासिर हूं कि अगर मार्शल लॉ के नतीजे में पाकिस्तान के आइन को तबाह कर दिया जाता है और 58B2 के तहत जो है असेंबली को तोड़ देने का सदारती इख्तियार वापस लेकर और पाकिस्तान के अंदर वफाकी पार्लिमानी निज़ाम की तरफ सफर को दोबारा आसिफ अली जरदारी लेकर जाते हैं, तो वो पाकिस्तान के सहाफ़ियों के लिए कोई इतना अहमियत का हामिल मौजू नहीं था। तो ये जब इस फजा में, इस माहौल में इस तरह की सियासी जो है तशहीर जो है वो एक रियलिटी बन जाए कि भाई वहाँ पे शेख रशीद जो है रात हीरो लग रहे थे, यानी जैसे कि वो कोई बड़े दानिश्वर हैं, उन्होंने कोई इस सोसाइटी की ट्रांसफॉर्मेशन में रोल अदा किया है और वो 1000 दफा नहीं, ये तो बात आपकी सही है कुरैशी साहब, ये बात तो आपकी बिल्कुल सही है कि आसिफ अली जरदारी साहब ने 27 दिसंबर 2007 को जो उनके पूरे खानदान के ऊपर एक बिजली गिराई गई, उसके बाद जिस तदब्बुर, जिस इस्तदलाल, जिस जुरत, जिस बहादुरी और जिस अफाम व तफहीम और जिस दूरअंदेशी का उसने मुजाहरा किया है, सब कुछ बर्दाश्त करते करते वो आज भी अगर उस पे इल्ज़ाम लग रहे हैं तो उसने लीगल कोर्स लिया है कि ये अपना मेरा आपको नोटिस है। और वो अभी तक आज तक जिस अंदाज में उसने ये सारा अरसा गुजारा है, शायद तारीख उसके साथ ज़रूर अपना बिल्कुल उसके साथ इंसाफ करेगी। बिल्कुल इसको एहतराम से देखता हूँ कि यानी कि कत्ल के लिए जो है उनको इंगेज और मुलव्वस करने की इतनी बड़ी जो है इमरान खान की जानिब से, और उसके बाद जो है वो आदमी जो अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट का कुल पुर्जा कहते सिंगल पार्टी और सिंगल मैन इन असेंबली है, जो एक 30 40 डेटें दे चुका है कि अप्रैल के बाद जहाँ पे कुर्बानी होगी, फलाना होगा। तो जिस जगह मज़ाहका खेजी और ठट्ठेबाजी पॉलिटिकल कल्चर बना दिया गया, वहाँ आज उनको इतना मुलव्वस करने की कोशिश भी की गई। तो आसिफ जरदारी साहब ने ग्रेस दिखाया, कोई टीवी पे आकर कोई ओए तोए नहीं किया, एक लीगल कोर्स पे गए और इसको बड़ी कदर की निगाह से देखना चाहिए। और हाँ, हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में वो जो हैं मीडिया के ऊपर बराजमान लोग जो प्रोग्राम करते हैं, वो आज भी कोई जो है इस तरह की बात नहीं करते, बल्कि ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी का तो मौक़िफ़ जो है बरवक्त इंतखाबात पे क्लियर है। तो कहने का मतलब है कि उनको बादल नाखास्ता ये मानना पड़ता है। कल को ये मानेंगे कि आसिफ अली जरदारी या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सियासी जमात ने पाकिस्तान के अवाम के साथ सियासत को, अपनी वाबस्तगी को जो है कायम रखा है और वो टारगेट बने हैं, हमेशा टारगेट। बड़ी मेहरबानी शाहिद कुरैशी साहब, बड़ी मेहरबानी आपकी नाज़रीन। गुफ्तगू तामुद्दीन सगट प्रोग्राम जो वक्त पूरा थे तो पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नशकीदा इजाज़त सदाई कर।